अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फारूक शेख और साकिब निसार से मंसूब मुबैना ऑडियो क्लिप का मामला है। और हम देख रहे हैं कि ऑडियो जारी करने वाली जो साइट है फैक्ट फोकस, उसने तो दावा किया है कि एक गैरेट डिस्कवरी नामी डिजिटल फॉरेंसिक तज्जियाती कंपनी है जो कि फैक्ट फोकस के मुताबिक काफ़ी जानी मानी है, और दावा ये करते हैं कि उनसे इस टेप की या इस क्लिप की सेहत का मुआयना करवाया गया है और उन्होंने तस्दीक की है कि ये अनएडिटेड टेप है, यानी इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है। लेकिन दूसरी जानब हम ये भी देखते हैं कि बहुत सी क्लिप सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं, जिससे ये इस्टेब्लिश शायद करने की कोशिश की जा रही है कि जो मुबैना तौर पर साकिब निसार से क्लिप मंसूब की जा रही है वो या तो जाली है या फिर उनकी मुख्तलिफ तकारीर को जोड़ के, यानी साकिब निसार की मुख्तलिफ मौक़ों पर की गई तकारीर को जोड़ के ये एक क्लिप निकाली गई है कुछ इबहाम पैदा करने के लिए। इसी से मुतल्लिक गुज़श्ता रात शाहज़ेब खानज़ादा ने वज़ीर इत्तलात फवाद साहब से भी सवाल किया, क्योंकि हुकूमत का भी इससे मुतल्लिक नैरेटिव है। वो कहते हैं जी ये जो ऑडियो क्लिप है वो जाली है और मुख्तलिफ तकारीर का मजमुआ करके एक जाली नून लीग ने क्लिप बनाई है। क्या ज़रा कहा फवाद चौधरी साहब ने, पहले वो ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए, मज़ीद फिर बात करते हैं। सब जो समर टीवी पे जो चल रहा था वो ज़ाहिर मैंने देखा भी, आपका बीपर भी हो रहा था, उसमें ये वाले जुमले भी मुख्तलिफ तकारीब से उन्होंने निकाले कि इसमें एक जुमला है साकिब निसार साहब का कि इसमें मियाँ साहब को सज़ा देनी है, एक जुमला है कि कहा गया है कि हमने खान साहब को लाना है, साथ कहा कि बनता नहीं है अब करना पड़ेगा बेटी को भी नहीं। तो ये वाले जुमले थे जो समर टीवी ने किया कि मुख्तलिफ तकारीब में जुमले भी कहे हैं साकिब निसार साहब ने। बड़ी ज़बरदस्त रिपोर्ट दी है, मेरे ख्याल में आप उसको रिपीट कर लें अपने प्रोग्राम में तो आपको भी काफ़ी समझ आ जाएगी। मैंने देखी है, आपने उसमें बीपर भी दिया है, मैं पूछ रहा हूँ ये 3 जुमले थे क्या उसमें, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि मुख्तलिफ तकारीब में 3 जुमले भी साकिब निसार साहब ने कहे। आप उसको चला लेंगे ना तो आपको समझ आ जाएगी कि क्या क्या है। मैंने देख ली है, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ ये 3 जुमले नहीं थे। ये जो मामला है ना जी, ये जो एक पूरे तासुर बनाया जाता है जब भी मरियम नवाज का केस आता है या नवाज शरीफ का केस आता है, और उसमें अनफॉर्चुनेटली एक ही ग्रुप के एक खास ग्रुप ही लोग हैं जो कि खास ग्रुप है जो कि इस्तेमाल होता है हमेशा, उन्हीं की तरफ से इस किस्म की लीक्स और इस किस्म के एफिडेविट्स और ये वो चीज़ें आती हैं। मैं फिर भी आपकी राय बतौर लॉयर भी जानना चाहूँगा, बतौर इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर भी, कि मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचना चाहिए, वरना ये बहस हवा में ही रहेगी, क्या सच था क्या झूठ था, बजाय इसके कि हम ये सोचे कि तारीख फैसला करे, एक कोई इन्वेस्टिगेशन हो थॉरो और ये फैसला हो कि क्या क्या इल्ज़ामात ये वाकई गलत थे, वाकई दारों के खिलाफ ये साजिश थी, होना नहीं चाहिए। मंतकी इंजाम तो यही है ना कि नवाज शरीफ वापस आए, और मंतकी इंजाम ये है कि उनको या वो अपनी कैद पूरी करे और या वो पैसे दे। मंतकी इंजाम तो इन केसेस का यही है और वो जल्द से जल्द होना चाहिए। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब गो के ये तो कहते हैं कि नून लीग इस तरह के वतीरे पहले भी इस्तेमाल करती रही है और ये एक अदलिया को बदनाम करने की, अदारों को बदनाम करने की साजिश और अपने केसेस में रिलीफ लेने के लिए एक साजिश उनको मालूम होती है। लेकिन तहकीकात से मुतल्लिक हुकूमत का क्या स्टांस है, होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, कुछ वाज़ेह जवाब नहीं दिया, गोल मोल कर दिया। बहरहाल इसी शो में नून लीग के सीनियर रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी वो भी मौजूद थे। उन्होंने तहकीकात से मुतल्लिक मुतालबा किया है कि चीफ जस्टिस इस पर सो मोटो लें और दूध का दूध पानी का पानी हो और मामले की थरो इन्वेस्टिगेशन हो। यहाँ तक उन्होंने कहा कि अगर तो तहकीकात में उनके खिलाफ भी कुछ निकलता है तो वो उसको भी एक्सेप्ट करेंगे। बहरहाल तहकीकात से मुतल्लिक तो कल हमारे पैनलिस्ट की अक्सरियत ने भी ये कहा था कि तहकीकात होनी चाहिए मामले की, लेकिन बुनियादी सवाल आज भी हमारा यही कि कैसे तहकीकात होनी चाहिए, क्या इसके एम्बिट होना चाहिए तहकीकात को और कौन करे ये तहकीकात, यही हम अपने एनालिस्ट से आज पूछेंगे। पैनल पर डिस्कशन के लिए हमें ज्वाइन करें हसन निसार साहब, सोहेल वड़ायत साहब, इरशाद भट्टी साहब और शहजाद इकबाल साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। शहजाद, आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले तो यही सवाल कि फैक्ट फोकस तो दावा करता है कि एक यूएस में बड़ी मोतबर तज्जियाती फर्म है जिससे उन्होंने इसकी सेहत का मुआयना करवाया है, वो कहते हैं अनएडिटेड नहीं है, तो कितना मुस्तरद है ये जो मुआयना करवाया है, क्या इसमें मजीद गुंजाइश रहती है किसी तहकीक की? लेकिन फिर भी कुछ हल्कों की तरफ से इसको माना नहीं जा रहा, क्या हो इस सिलसिले में मजीद? देखें, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ सुने तो वो कहते हैं कि साबित हो गया कि टेप जाली है और एक्सपोज हो गई है नून लीग। नून लीग का मौक़िफ़ सुने वो कहते हैं कि ये टेप जेन्युइन है और ये साबित हो गया कि गलत तरीके से मरीम नवाज और नवाज शरीफ को सजा दी गई थी। तो अगर तो इन्होंने पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करनी है, अपने लोगों को मुतमईन करना है, तो वो सियासी मैदान में इस पर बात करते रहेंगे। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि इसकी बाकायदा तहकीकात हो और इसके किसी नतीजे पर पहुंचाया जाए तो फिर इस पे तहकीकात इसकी ज़रूरी है। कमीशन बना दें क्योंकि मामला जुडिशरी का है। इससे पहले एफिडेविट भी आया राना शमीम साहब का
تو آپ جوڈیشل فورم کے ذریعے کمیشن بنا دیں جہاں پہ اس کی تحقیقات ہو جائے گی، وہ زیادہ میرے خیال سے ایک کریڈیبل فورم ہوگا۔ جہاں تک یہ سوال ہے کہ اس کا فورنسک آلریڈی ہو چکا ہے، جو فیکٹ فوکس کی رپورٹ میں بھی لکھا ہوا ہے، ہم نے بھی وہ رپورٹ دیکھی ہے، اور میرے پاس کوئی ایسے ثبوت نہیں ہے جس کی بنیاد پہ ہم یہ کہہ سکیں کہ وہ فورنسک رپورٹ غلط ہے یا انہوں نے جو ہے ٹھیک طریقے سے اس کا فورنسک نہیں کیا۔ وہ رپورٹ ہے، مستند ادارے سے ہے، انہوں نے اپنی جو ہے جواب اس میں جمع کروا دیا ہے۔ لیکن دیکھیں ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم خود بھی جب یہ آڈیو سنتے ہیں، جتنا میرا تھوڑا بہت تجربہ ہے، تو جب یہ آڈیو سنی ہم نے تو اس میں کہیں نہ کہیں آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کچھ جمپس ہیں کچھ الفاظوں میں، کہیں پہ جو کنورزیشن ہے وہ لاؤڈ ہو جاتی ہے، کہیں پہ ایسا لگتا ہے کہ کنورزیشن ہے جو پہ بدل جاتی ہے ایک تقریر کے سٹائل میں۔ مثال کے طور پہ جو پہلا ہی جملہ ہے کہ ججمنٹ ادارے کرتے ہیں، وہاں پہ بھی اگر آپ سنیں تو ایسا لگے گا کہ ججمنٹ کے الفاظ میں ایک جمپ سے آیا ہے۔ پھر وہ جو ان کا ایک جملہ ہے کہ آپ بالکل جائز ہیں، میں نے اپنے دوستوں سے کہا، جس پر انہوں نے اتفاق کیا، تو وہ بھی آپ بات سنیں گے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک تقریر کے سٹائل میں ہے۔ تو وہ چیزیں وہاں پہ آپ اگر آپ سنیں اس آڈیو کو تو وہ آپ کو واضح ہو جاتی ہیں۔ پھر جو سما نے اپنی ایک تحقیقات کی ہے جس میں انہوں نے 4-5 جملے سنوائے ہیں جو کہ آڈیو میں بھی ہیں، اس مبینہ آڈیو میں بھی ہیں، اور وہ ثاقب نثار کی تقریر میں بھی ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ وہیں سے جملے اٹھائے گئے ہیں۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ جملے وہیں سے اٹھائے گئے ہیں تو پھر اس آڈیو کی جو کریڈیبلٹی اس پہ سوال اٹھ جائے گا، جو اس میں ہے بھی نہیں ہے۔ درست کہہ رہے ہیں۔ ایک تو مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا، دوسرا آپ جو کمیشن بنانے کی تجویز دے رہے ہیں، اب عدلیہ کا معاملہ ہے، اس کے بعد یہ تو نہیں ہوگا کہ عدلیہ اس کے اوپر ورڈکٹ دے تو پھر ایک سکینڈل سامنے آ جائے؟ دیکھیں پہلے جو آپ کی یہ بات ہے بالکل درست ہے کہ 4-5 ایسے جملے ہیں جو سما ٹی وی نے نشر کیے جو کہ ان کی 2 تقاریر میں سے اٹھائے گئے ہیں، اور جو کچھ اور جملے آڈیو میں ہیں جس میں نواز شریف کا ذکر ہے، عمران خان کا ذکر ہے، بیٹی کا ذکر ہے، وہ ان کی تقاریر میں نہیں نظر آئے۔ تو یہ سوال تو بڑا ریلیونٹ ہے، بٹ دوسری طرف اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ ہاں وہ 4-5 جملے ثاقب نثار کی کسی 2 تقاریر میں سے اٹھائے گئے ہیں، تو پھر تو آپ یہی کہیں گے کہ وہ ویڈیو ڈاکٹرڈ ہے، تو پھر یہ سوال ہی نہیں بنے گا کہ وہ دوسرے جملے کہاں گئے۔ لیکن اس کے لیے یہ ثابت ہونا ضروری ہے، اور اس کے لیے یہ ثابت ہونے کے لیے کوئی رائٹ فورم ضروری ہے۔ اب آپ کہہ رہی ہیں کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنے گا اور اس کے ذریعے تحقیقات کروائی جائیں گی تو پھر وہ بھی ایک سوالیہ نشان بنے گا۔ میرے خیال سے اس سے بہتر تو فورم ہو نہیں سکتا، ادروائز تو دونوں پولیٹیکل پارٹیز جو ہے اس پر سیاست کرتی رہیں گی، اپنے اپنے ووٹرز کو مطمئن کرتی رہیں گی، لیکن اگر کسی نتیجے پہ پہنچنا ہے جس کمیشن کے ذریعے یہ ہمیں پتہ چل سکے کہ ہاں یہ آڈیو جینوین ہے، اس کا جو فورنسک کروایا گیا تھا وہ بھی مستند ہے، تو پھر ہی معاملات آگے بڑھ سکیں گے، ادروائز تو جو ہے دونوں سیاسی پارٹیز سے اپنی پوائنٹ سکورنگ ہی کریں گی۔ چیز جو نون لیگ سے متعلق ہو رہی ہے، بھٹی صاحب کے پاس ذرا لے کے چلتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے میڈم شیخ کہ چھوڑ دیں حکومت کو چند لمحوں کے لیے، حکومت کو چھوڑ دیں، اپوزیشن کو چھوڑ دیں، سیاست کو چھوڑ دیں، یہ چھوڑ دیں حکومت کیا کہہ رہی ہے، یہ چھوڑ دیں اپوزیشن کیا کہہ رہی ہے۔ جج ارشد ملک ویڈیوز ہوں، رانا شمیم صاحب کا حلف نامہ ہو، ثاقب نثار صاحب کی آڈیو ہو، یہ معاملہ خالصتاً عدلیہ کا ہے، یہ عدلیہ کی ساخت کا معاملہ ہے۔ ہماری عدلیہ کو ایک سوچے سمجھے منصوبے سے یا بدنام کیا جا رہا ہے یا خدا نہ خواستہ مبینہ یہ واقعی پھر سچ ہوگا، تو لہٰذا چیف جسٹس صاحب کو اس معاملے پر از خود نوٹس لینا چاہیے، سپریم کورٹ بار کو فریق بن کر سپریم کورٹ میں جانا چاہیے، درخواست دینی چاہیے۔ اور دوسری بات میڈم شیخ یہ کہ یہ ریلیٹڈ ہے مریم نواز اور نواز شریف صاحب کے ریلیٹڈ ہے، ان کی زندگیوں کا مسئلہ ہے، ان کی سیاسی زندگیوں کا مسئلہ ہے، ان پر داغوں کا مسئلہ ہے، لہٰذا ان کو جانا چاہیے عدالت میں کہ یہ دیکھیں جناب، اگر یہ اصلی ہیں وہ سمجھتے ہیں تو عدالت میں جانا چاہیے اور کہنا چاہیے یہ دیکھیں جناب، اور اس پر تحقیقات کریں۔ اور لیکن میڈم شیخ جج ارشد معاملہ ہو، ویڈیوز آتی ہیں اور میڈیا میں کھیل کھول کے مسلم لیگ نون مریم نواز غائب ہو جاتے ہیں، اور جب ان سے سوال کیے جاتے ہیں وہ مکر جاتے ہیں۔ تاریخ میں اور یہ ہمارے ریکارڈ پر ہے کہ مریم نواز اور شہباز شریف سب مکر گئے جج ارشد ملک ویڈیو سے۔ اور یہ جو ہے ثاقب نثار صاحب کی یہ تو اب آئی ہے نا، رانا شمیم صاحب کا چلو 3 سال بعد، یہ مسلم لیگ سندھ لائرز ونگ کے نائب صدر، نواز شریف صاحب کے وکیل رانا شمیم صاحب، جن کی حسین نواز سے 2 ملاقاتیں ہوئی لندن میں، جن کی لندن میں نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی، جنہوں نے 10 نومبر کو یہ ریکارڈ کروایا حلف نامہ،
जिनको मुबैना तौर पर मुस्लिम लीग नून के लोग ले गए नोटरी पब्लिक सर्विस, जिन्हें गालबन मालूम ही नहीं था कि जिस जज साहब की वो साकिब निसार से बात करवा रहे थे वो जज साहब उस वक्त बेंच का हिस्सा ही नहीं थे, और 2 और जज साहबान वो केस सुन रहे थे। लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट है मैडम शेख कि अब वो जज साहब जिनका उन्होंने नाम लिया है वो उस केस सुन रहे हैं, और ये केस से 2 दिन पहले अचानक पुरअसरार तौर पर ये हलफनामा आ जाता है, तो 3.25 साल उनका ज़मीर नहीं जागा। ये अगले दिन, अगले हफ्ते, अगले महीने, अगले साल सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जा सकते थे और कह सकते थे कि ये है। तो लिहाजा ये ऑडियो क्लिप कहां से आया, किसने रिकॉर्ड करवाया, किसने वहां पहुंचाया? सर वैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस वाले मामले की तहकीकात तो कर रहा है। मैडम शेख वो तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट कर रहा है, लेकिन इसका इन सारों को इकट्ठा करें और चीफ जस्टिस साहब एक बेंच बनाएं और उनको कहें कि 3 महीने के अंदर इसका फैसला करें। यानी ये ऑडियो क्लिप चीफ साकिब निसार साहब तो चीफ जस्टिस साहब एक बेंच बनाएं, सबको क्लब करें और फिर इसका फैसला सुनाइए। मैं आगे लेके जाती हूँ, लेकिन जरा सोहेल साहब, भट्टी साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त। आखिरी जुमला अगर आप ऑन द फेस ऑफ इट देखें, भट्टी साहब हो गया ना, मैं दोबारा आती हूँ आपके पास। भट्टी साहब लेट इट बी अ डिस्कशन। जुमला ये आखिरी जुमला सिर्फ ये या सिसिलियन माफिया गॉड फादरों की कोशिश है या हकीकत है, इसकी तहकीक होनी चाहिए। बिल्कुल यही नुक्ता है सोहेल वड़ायत साहब। जैसे नून लीग दावा कर रही है कि जी हमारी सज़ाएं जो दी साकिब निसार ने वो ख़त्म की जाएं, तो ये खुद क्यों नहीं कानूनी तौर पर लेके जाते, सो मोटो का मुतालबा कर रहे हैं, खुद अदालत क्यों नहीं जाते हैं? मेरा ख्याल है खुद भी जाएंगे। पहले हमारे यहाँ अच्छा अदालत में जाने के लिए भी माहौल बनाना पड़ता है, तो मेरा ख्याल है ये माहौल बनाया जा रहा है और जो एक मौका होगा, उन जब हालात बन जाएंगे तो फिर ये अदालत भी जाएंगे, ये देख के जाएंगे कि अदालत क्या फैसला करेगी और उस वक्त जजेस का मूड क्या है। ये भी देखा जाता है ना कि इस वक्त जुडिशरी का मूड क्या है, जजेस का मूड क्या है, इस वक्त वो किस तरह के फैसले कर रहे हैं, तो उसी के मुताबिक लोग सर भी तो ये तो फिर एक और सवालिया निशान हो गया प्लीज कि माहौल बनाया जाता है। यानी जिस तरह से पहले माहौल बना, क्या अब ये अपने हक में उस तरह से माहौल बनवाना चाहते हैं? देखिए अलीना शेख साहब, तारीख देखे ना, यही अदलिया थी जिसने पिछली दफा नवाज शरीफ को सजा दी। नवाज शरीफ को सजा के दौर में ही वो जद्दा चले गए, और फिर वही अदलिया थी जिसने उनको वापस आने की इजाजत दी और उनकी वो सजाएं भी माफ कर दी गई। तो देखें, अदलिया के इसका मतलब है कि मुख्तलिफ मौके पे मुख्तलिफ फैसले आते हैं और वो देखा जाता है कि इस वक्त वो कैसा फैसला देगी। तो इसीलिए जो क्लाइंटेज होती है, जो प्ली करने वाले हैं, जो दरखास्त गुजार हैं, वो भी दुबके बैठे रहते हैं और इंतजार करते हैं कि कब वो माहौल हो, कब वो ऐसे हालात हो जब उनकी सुनी जाएगी या उनके फायदे में जो है अदलिया का मूड जो है वो इस्तेमाल होगा। सर लेकिन वो तो बड़े खुले दिल से कहते हैं कि अगर हमारी मुखालफत में भी आया तो हम कबूल करेंगे, तो फिर ये फैसला कैसा, या फिर वो हकीकत कैसी जब आपने तभी जाना है अदलिया के पास जब पता हो कि फैसला अपने हक में आएगा? अलीना शेख साहब, आप ये हार्ड फैक्ट्स है ना। आप अगर फर्ज करें आपको किसी को भी पाकिस्तान की सियासी जमात को ये पता हो कि मेरी अपील रिजेक्ट हो जानी है, तो जाहिर है वो कोशिश करेगा कि भाई मैं इस वक्त ना जाऊं, मैं ऐसे वक्त जाऊं जब मेरी अपील की कुछ सुनवाई हो, उसकी कुछ फायदा मंद, उसको लेकिन सर ये शक ही क्यों हो? वो तो ये शक नहीं, वो तो ये कह रहे हैं कि हम सही हैं, सजा माफ करवाओ। वो तो ये कह ही नहीं रहे, उससे कुछ शक है? तारीख तो ये कहती है ना कि नवाज शरीफ के खिलाफ जितने फैसले आए हैं अभी पिछले 3-4 साल में, सब उनके खिलाफ गए हैं। तो इसलिए ये जानना तो आसान है कि कोई भी फैसला अगर उनके हक में आएगा तो वो एक बड़ा डिफरेंट होगा। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि नून लीग सोसाइटी के अंदर, अखबारात के अंदर, मीडिया के अंदर एक माहौल बना रही है, इस तरह की टेप्स रिलीज करके, इस तरह का मामला करके, ताकि जब माहौल बन जाए तब वो हिट करें, तब वो अदलिया के पास जाएं, तब वो अदलिया के पास जाके प्लीज करें। मतलब कानूनी के साथ एक सियासी जंग भी वो शुरू करना जंग भी लड़ रहे हैं। ठीक है, भट्टी साहब कुछ बोलना चाह रहे हैं? अच्छा भट्टी साहब जल्दी से, मैंने हसन साहब की तरफ जाना है। मैडम शेख,
पहला तो इस खूबसूरत जुमले पर मेरी तरफ से दाद वसूल करें कि मुस्लिम लीग नून माहौल बना रही है। दूसरा ये है कि नहीं, नवाज शरीफ साहब के हक में फैसले आए हैं। नवाज शरीफ साहब घर 8 हफ्ते के तिब्बी रिलीफ पे गए, लंदन गए, अदालतों ने भेजा। हर केस में नवाज शरीफ साहब की जमानत हो चुकी है, मरियम नवाज की जमानतें हो चुकी हैं, फ्लैगशिप में वो बरी हो चुके हैं, टेक्निकल बुनियादों पर छूट चुके हैं। लिहाजा नवाज शरीफ अदालतों के बड़े चहेते और लाडले रहे हैं हमेशा से। ये 2-4 जो उनके खिलाफ आए हैं, ये उसी की कड़ी है कि मुतनाज़े बनाया जाए मामला अदालतों को और एक तासुर दिया जाए आवाम को कि हमारे खिलाफ झूठे मुकदमे बनाए गए थे और झूठे केस थे। तो ये कहना गलत है कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसले आए हैं। नवाज शरीफ साहब के हक में फैसले आए हैं बहुत सारे। अच्छा सर, जवाब देने का मौका देना सोहेल साहब को। देखें, देखना तो ये है कि नवाज शरीफ के खिलाफ जब अदलिया के फैसले आने शुरू हुए, वो प्राइम मिनिस्टर थे। आज उनकी क्या पोजीशन है? क्या फैसले आने से उनको फायदा हुआ या नुकसान हुआ कि वो इक़्तिदार से गए, हुकूमत से गए, पार्टी से गए, वो बिलाखिर लंदन बैठे हैं और उनके खिलाफ कई मुकदमात चल रहे हैं, उनकी ज़मीनें नीलाम हो रही हैं। तो इसको आप अगर भट्टी साहब की नजर ये समझती है कि ये नवाज शरीफ के फायदे में फैसले आए हैं, तो फिर ये इन्हीं का कमाल है। वगरना सबको तो पता है कि नवाज शरीफ विक्टिम रहे हैं इस मामले में, और वजीर आजम से मुजरम तक का जो सफर किया है उन्होंने, बड़ा स्ट्रॉन्ग केस बना दिया भट्टी साहब, सोहेल साहब ने। मैं जरा हसन निसार साहब की तरफ, मैंने ब्रेक ले लिया, मैं हसन निसार साहब की तरफ एक गुफ्तगू लेके जाना चाहूंगी। एक जुमला भट्टी साहब, एक जुमला जी। मैडम शेख, नवाज शरीफ साहब को जितनी सुनवाइयों का मौका मिला है, इतना तो इस मुल्क के किसी बंदे को नहीं मिला। और नवाज शरीफ साहब इस वक्त अगर एवन फील्ड लंदन में बैठकर मजे कर रहे हैं तो ये भी अदलिया की वजह से है। 50 लोगों को ये एक फैसला, इतने ज्यादा लोगों को भाई की जमानत पर, भाई की जमानत पर इस चीज में गारंटियां मांगी थी नवाज शरीफ साहब की अदालत ने, जरूरी था। मैं हसन निसार साहब को, फुल डे समातें 50 रुपए का स्टाम्प पेपर, इतना बड़ा केस था कि उसकी डायनामिक्स ये एंजॉय। हाँ सर, वो केस इतना बड़ा था, उसके इम्प्लीकेशंस इतने बड़े थे कि वो डिमांड करता था उस वक्त कि इसकी इतनी थरो इन्वेस्टिगेशन हो। तो वो डेफिनेटली अपना काम पूरा किया है, आई एम श्योर इस चीज में। एक छोटी सी मुझे ब्रेक लेने जी, मैं हसन निसार साहब का कमेंट जानना चाह रही हूँ, उस वक्त से बड़े गौर से हमारी बातें सुन रहे। छोटी सी ब्रेक के बाद जाते हैं। साकिब निसार से मंसूब की जाने वाली मुबैना ऑडियो टेप का मामला हम डिस्कस कर रहे हैं। हसन निसार साहब, आपके जवाब का मुझे शिद्दत से इंतजार है, क्योंकि आप कहते हैं जनाब तारीख को देखें, हमारे रवैये यही हैं, इन्हीं का मसला है। सर, फिर हम एक दफ़ा उसी दौराए पे आके खड़े हो गए। कौन करे ये तहकीकात, कहाँ से दूध का दूध पानी का पानी होगा? एक तरफ कह रहे हैं जी एक ऑप्शन है अदलिया की, जहाँ पर फिर बहुत सारे सवालात भी हैं, भट्टी साहब ने भी बहुत सारे सवालात उठाए। फिर दूसरा फोरम है हुकूमत के ऊपर तासुर जाता है जानिबदारी का। आप क्या समझते हैं, क्या एक और स्कैंडल तो नहीं पहुँच जाएगा या जन्म ले लेगा अगर अदलिया कोई मामला भेज देते हैं तो? यार ये फिर आप वही बात है, मुझे कोई दिलचस्पी है नहीं, चूँकि आप अभी कह रहे हैं ना वहीं चक्कर काट के आ गए। पंजाबी में कहते हैं खोती चक्कर काट के ना बोर्ड थले आ गई है। दूसरा आपका ये मुहावरा 4 दफ़ा आपने हवाला दिया, इसका दूध का दूध पानी का पानी। और दूध में पानी के अलावा होता क्या है? उसमें क्या आपने दूध का दूध पाकिस्तान में न दूध न पानी, वो छोड़ें आप, कुछ भी खालिस नहीं है। अलहदा कर भी लोगे तो कौन सी तोप चला लोगे? टॉप के प्रोफेशनल्स को, इंटरनेशनली रिकग्नाइज प्रोफेशनल्स को एंगेज करो, उनके सुपुर्द करो। बस जो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह हुकूमत करे, वो नवाज शरीफ एंड कंपनी करे, जुडिशरी करे, कोई करे, निकलना इसमें से कुछ भी नहीं निकलेगा। इनमें से वही कुछ जो तयशुदा होगा। जिन्होंने ऑडियो क्लिप निकाली है उन्होंने तो वो यूएस के तज्जियाकारों से ही उसका पूरा करवा के लेके आए हैं फॉरेंसिक। तो फिर आप कहते हैं सही है, मानते हैं? नहीं, मुझे नहीं पता, जो वो कहते हैं वो ठीक है। प्रोफेशनल्स की बात सुनो भाई, मेरे जैसे बंदे को सेल फोन ऑपरेट करना नहीं आता एंड सेंड के अलावा, मैं आपको इस सिलसिले में क्या, मैं जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स तो नहीं हूँ सर। लेकिन इतनी बड़ी बात है, इल्म रखता हूँ अब ये, लेकिन इतनी बड़ी बात है, इतने ज्यादा लोगों को इम्पैक्ट करती है।
جی آپ اتنی دفعہ کہتے ہیں سر، آپ تو اتنی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ اس سسٹم کو ایک اوور ہال کی ضرورت ہے، اس سسٹم کو درست کرنے کی ضرورت ہے، تو چلیں لیٹا ہوا ہے، اگر یہاں سے ہو سکتا ہے یہ نقطہ آغاز ہو. چلیں آپ کی عمر ایسی ہے، آپ بالکل اسی طرح سوچے جیسے آپ سوچ رہے ہو. میں تو سر شاید یہ عمر نہیں، یہ ہوپلیس پازیٹیوٹی کا، میں تو کچھ اور سوچ رہا ہوں. کیا نہیں کچھ نہیں، جو پروفیشنلز کہتے ہیں کر لو یار، آگے چلو بچوں. سر لیکن یہ تو اچھا سر پروفیشنلز، اب دعویٰ تو یہی کیا جا رہا ہے نا پروفیشنلز نے کر دیا ہے. اچھا نہیں تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا سر آگے بھی ہونے دیں. اب اگر ایک چانس ہے ایک چیز کے اوپر موقع ملا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کون سا موضوع فورم ہے جو کہ چلے پروفیشنلز کو بھی دعوت دے گا کہ وہ اس کا تجزیہ کریں، ہمیں بتائیں کہ کیا صحیح ہے. کوئی فورم شورم نہیں ہے، آپ نہیں چاہتے صحیح بات سامنے آئے؟ نہیں، یہ ایکسپرٹس کا کام ہے. فورم شورم اس میں کیا کرے گا جی؟ سر وہ ایکسپرٹس کو انگیج کرے گا نا. دیکھیں ہمارا فورم ہے، اب آپ جیسے معتبر سہیل صاحب، بھٹی صاحب، شہزاد صاحب سب کو اکٹھا کیا ہے، آپ سے پونا بالکل آپ سب ایکسپرٹس کو اکٹھا کیا ہے، ہمیں بتائیں کہ اس کا حل کیا ہو. نہیں ایکسپرٹس اس کام کے ایکسپرٹس کی میں بات کر رہا ہوں. باقی تو سارا شارٹ ان دا ڈارک ہے نا، ٹیوے بازی ہے، فیکٹ شیٹ ہے، وہ جتنی مرضی اس میں پانی ڈال کے اس کو پھیلاتے جاؤ. واضح جواب نہیں دے رہے کچھ آج حسن صاحب. ہاں عدلیہ کر لے، کوئی کر لے، حکومت کر لے خود، وہ نہیں انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ کوئی ہیوی ویٹس. کوئی جواب نہیں دے رہے، کوئی واضح جواب نہیں دے رہے. جو لیڈرز ہیں ان کو نہیں میں دے ہی نہیں سکتا نا جی، میرے پاس اتنی عقل نہیں ہے. اچھا ہاں میرے پاس عقل کی کمی ہے، میں اس لیے کم استعمال حسن صاحب کا جواب ہم ہر سوال کا جواب. اچھا ٹھیک ہے حسن صاحب، نہیں میرے پاس چلے حسن صاحب آپ کا جواب ہم ایسے ہی درد کر، آپ کا جواب ہم نے ایسے ہی، آپ کا جواب سر آنکھوں پہ سر. حسن صاحب اس میں کوئی جواب نہیں دینا چاہتے، کہہ رہے ہیں جی میں نہیں بتاؤں گا کون تحقیقات کرے، کیسے کسی سے بھی کرا لے. باقی ہمارے تینوں تجزیہ کار نے صاف صاف بتا دیا، باقی ہمارے تینوں تجزیہ کاروں نے اپنی رائے صاف صاف بتا دی. جی چھوٹی سی ایک بریک لیتے، اس کے بعد آتے دوسرے سوال کے ساتھ. بریک کے بعد خوش آمدید. جی آئی ایم ایف کے پروگرام سے متعلق خبریں یہ آ رہی ہیں کہ سٹاف لیول کا اگریمنٹ ہو گیا ہے، اور کل مشیر خزانہ نے ہمیں اس سے متعلق کچھ چیدہ نکات بھی بتائے، اور جیسا کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا ہمارے تجزیہ کاروں نے بھی اس سے متعلق رائے دی تھی کہ ایک کڑوی گولی ہے جو ہمیں کھانی پڑے گی. وہی مشیر خزانہ نے بھی بتایا کہ آنے والے دنوں میں ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ بجلی، گیس اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھانا پڑیں گی. لیکن سوال یہ کہ پہلے سے مہنگائی سے ستائے عوام، پہلے سے غریب عوام، کووڈ کے اثرات ابھی پوری طرح سے ختم نہیں ہوئے، ایسے میں کیا ایسے کوئی سٹیپس ہو سکتے ہیں کہ جو آنے والی مشکلات ہیں ان کو میٹیگیٹ کیا جا سکے؟ اور اس کے اوپر سوال کچھ یوں کہ حکومت اقدامات تو کر رہی ہے کہ مہنگائی کو قابو کرے، لیکن یہ کہاں تک فروٹفل ہوں گے؟ تو حکومت کے لیے زیادہ مشکلات کون پیدا کرے گا؟ وہ اپوزیشن جو کہ ایک محاذ کھول کے کھڑی ہے اور پھر مشاورت بھی ہو رہی ہے لانگ مارچ سے متعلق، یا پھر مہنگائی؟ دو آپشنز ہیں. بھٹی صاحب سب سے پہلے آپ اپنا آپشن بتائیے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت صاحبہ بتا دے کہ ہمیں چوہے مار کڑوی گولیاں اور کتنی کھانی پڑے گی. دوسری بات یہ ہے کہ مہنگائی غریب رل گیا، مڈل کلاس رل گئی، تنخواہ دار طبقہ رل گیا. لہٰذا اپوزیشن بیچاری نے کیا کرنا ہے؟ اپوزیشن کے 3.25 سال ناکامیوں کے بھرے ہوئے ہیں میڈم شیخ. ابھی 2-4 دن پہلے سینٹ میں اکثریت میں ہونے کے باوجود ہار گئی حکومت سے. حکومت نے 4 بل پاس کروا لیے، اور اس دن سینٹ اپوزیشن لیڈر یوسف رضا گیلانی غیر حاضر تھے، غفور حیدری صاحب غیر حاضر تھے، مشاہد حسین صاحب غیر حاضر تھے. لہٰذا اپوزیشن بیچاری کو بدنام نہ کریں. اپوزیشن بالکل بھی چیلنج نہیں ہے. حکومت کے لیے سب سے بڑا چیلنج مہنگائی ہے، اور مہنگائی سب سے بڑا چیلنج ہے. شہزاد اقبال صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ کہ وزیر اعظم کہتے تو ہیں گلوبل ایشو ہے، ساری دنیا میں انفلیشن ہے، لیکن عوام کو یہ سمجھا پائیں گے؟ دیکھیں عوام کو سمجھا بھی دیں تب بھی عوام تو یہ ایکسپیکٹ کرتی ہے نا کہ حکومت وقت جو ہے وہ ان کو ریلیف دیں گے.
اور جو حالات اس وقت نظر آ رہے ہیں, جب بھی آپ IMF کے پلان میں جائیں گے تو ایک ٹائٹننگ ہوگی, کیونکہ آپ نے اپنے میکرو اکنامکس کو ٹھیک کرنا ہوگا, امبیلنسز کو ٹھیک کرنا ہوگا, تو اس کے اثرات تو فوری طور پہ عوام پر آئیں گے, خاص طور پہ غریب طبقے پر اور آپ کے مڈل کلاس پر, اور وہ متاثر ہوگا, مہنگائی سے متاثر ہوگا. ابھی آپ دیکھیں کہ جو انٹرسٹ ریٹ بڑھائے گئے ہیں اور آگے بھی ایکسپیکٹڈ ہے بڑھائے جائیں گے, تو اس سے آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے, جو آپ کا کاروباری طبقہ ہے, وہ اس سے متاثر ہوگا. تو وہ ساری کوششیں یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی معیشت کو سلو کریں اور جو آپ کے امبیلنسز ہیں ان کو آپ کم سے کم کرنے کی کوشش کریں. تو IMF پلان میں جب بھی آپ جائیں گے یہ مشکلات ہوں گی. پچھلے 1-1.5 سال میں ہم نے جو تھوڑا گروتھ دیکھی ہے, جس میں ہم نے کاروباری ایکٹیویٹی دیکھی ہے, وہ اسی وجہ سے دیکھی گئی کہ کووڈ کی وجہ سے بہت زیادہ پیسہ معیشت میں انجیکٹ کیا گیا. IMF پلان سے ہم باہر آ گئے, پلان سسپینڈ ہو گیا, تو حکومت جو ہے وہ اسپینڈ کر سکی, چاہے وہ احساس پروگرام کے ذریعے ہو, چاہے وہ کاروباری طبقے کو سستا قرضہ دینے کی صورت میں ہو, انہوں نے پیسہ جو ہے وہ لگایا. اور جب یہ لگتا ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے معاملات چلتے ہیں, کاروبار چلتا ہے, لوگوں کو روزگار ملتا ہے. لیکن جس پیس پہ ہم چل رہے تھے اس پہ نہیں چل سکیں گے. IMF کے پروگرام میں جا کے ہماری اکانومی اوور ہیٹ نہ کرے, اس لیے سخت فیصلے لیے گئے, جس کے فوری اثرات اگر آپ مجھ سے پوچھیں گی تو وہ عوام پہ نیگیٹو نہیں آئیں گے, منفی ہوں گے. حسن نثار صاحب, اپوزیشن اس کے اوپر کہتی ہے کہ جی IMF سے بڑے سخت معاہدہ کیا گیا, شرائط کیوں سامنے نہیں لاتے, یہ لوگ سرنڈر کر گئے. کیا اپوزیشن کی اس بات میں دم ہے؟ کیا ممکن بھی تھا حکومت کا اس سے نکلنا؟ نہیں, بالکل ان کی نہیں علینا, ان کی بات میں کوئی دم نہیں ہے. اور یہ پولیو زدہ جو اپوزیشن ہے یہ خود اس عذاب کی بنیادی وجہ ہے. ان کی تو اخلاقی حیثیت بھی صفر ہے, جس سے تھوڑا بہت بھی شعور ہوگا. میں نے چند دن پہلے ایک مثال دی ہے کہ جیسے تیر لگتا ہے, اس کا درد نہیں ہوتا, جب نکالتے ہیں تو چیخیں نکلتی ہیں, اور اس کے بعد جب زخم کو داغتے ہیں, یہ کوئی ڈرامہ نہیں ہے, اٹس اے ریئلٹی. تو پاکستان کی جو اکانومی پہ اتنے زہریلے تیر لگ چکے ہیں, بہرحال اس کو چھوڑیں. اچھا رہ گئی مہنگائی, تو وہ ریئلٹی ہے. اس کے لیے آپ جتنی بھی دلیل دیں, مطلب آپ بھوکے آدمی کا پیٹ نہیں بھر سکتے آرگومنٹ کے ساتھ, لیکن پھر بھی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس بات پہ کہ یہ حکومت خود کو کیسے ڈیفینڈ کرتی ہے, انتظامی حوالوں سے کیسے پرفارم کرتی ہے, اور میڈیا کے حوالے سے اپنا دفاع کتنے زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے کر سکتی ہے, تاکہ جو پڑھا لکھا طبقہ ہے کم از کم وہ تو سیمائی کنونسڈ فیل, لوگ بندے مر بھی تو جاتے ہیں نا جی, لوگوں کے عزیز و اقارب, ماں باپ, اللہ معاف کرے, وہ بھی تو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. ریالٹی ہے, لوگوں کو سمجھانا یہ آج تک نہیں سمجھا پائے. ایز اے ویری ویری ہمبل اسٹوڈنٹ آف اکنامکس میں حیران ہوتا ہوں کہ اتنے برس بیت گئے ہیں, یہ بنیادی معلومات لوگوں کو نہیں دے سکے جو ان کے حق میں سر. ویسے اس میں مسئلہ صرف کمیونیکیشن یا پھر مسئلہ یہ ہے کہ مینیجریل پرابلمز, انتظامی مسئلے مسائل بھی ان سے ہوئے, جو اب یہ دونوں اس کو وہ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے؟ جی علینا, دونوں ہیں. نہیں, یہ دونوں ہیں. ٹھیک ہے, نہیں دونوں ہیں. آپ نے جو دونوں چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی ہیں یہ ان کا بلینڈ ہے, اور دونوں اپنے پیک پہ. ہاں, تو ٹھیک طریقے سے ہینڈل کریں. بڑی مشکل صورتحال سہیل بڑا ہے, کم از کم جو تھوڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہاں ڈیفینیٹلی, ہاں کافی حد تک ہو سکتا ہے پرووائڈیڈ they can handle it properly. یہ میں اسی بات کو آگے بڑھانا چاہتی ہوں سہیل صاحب کے پاس, کیونکہ سہیل صاحب ایک طرف ہم بات کرتے ہیں اگر پی ٹی آئی کے منشور کا اگلے انتخابات کی تناظر سے, خاص طور پہ احتساب کے حوالے سے جو دعوے کیے گئے تھے وہ پروسپیکٹس پورے نہیں ہو رہے ہیں, وہاں پر بہت سارے سوالیہ نشان ہیں. پھر ہم دیگر چیزوں میں اگر بات کرتے ہیں تو اس میں بھی خاطر خواہ کوئی ہمیں پروگریس نظر نہیں آئی. مہنگائی بہت بڑا ایشو, اور ووٹ بینک سے تو وہیں پہ آنا ہے. کیا عوام کو کنونس کر پائے گی پی ٹی آئی حکومت, کیا کچھ دلاسا دے پائے گی, کیونکہ ابھی تو بہت ہی بکھرے ہوئے جذبات ہیں؟ دیکھیں, مہنگائی ایک ایسا مسئلہ ہے جو اپوزیشن سے زیادہ میرا خیال ہے کہ حکومت کو تنگ کر رہا ہے, اور عوام تک بھی اس کا ہی اثر زیادہ جا رہا ہے. ہر گھر میں مہنگائی ایک مسئلہ بن چکا ہے, خاص کر جو مڈل کلاس ہے, تنخواہ دار طبقہ ہے, تو بہت پس گیا ہے. تو اس کا حل تو صرف یہی ہے کہ کوئی ایسے اکنامک
پروگرامز لائے جاتے, ایسی چیزیں کی جاتی ہیں جس سے مسئلہ حل ہوتے, لیکن IMF ایک ناگزیر مجبوری بھی ہے. آپ جب ایک خاص طرح کی صورتحال میں پھنس جاتے ہیں تو IMF آپ کی مجبوری ہوتا ہے, اور IMF بھی آپ کو ٹائٹن کرتا ہے. تو دراصل اس کا مقصد بھی تو یہی ہوتا ہے کہ آپ کی اکانومی بہتر ہو, زیادہ ٹائٹ ہو, زیادہ جو ہے اس کے اندر جو فضول خرچیاں ہیں وہ ختم ہوں. تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ کو IMF پہ بھی چلنا پڑے گا, اپنی اکانومی کو ٹائٹن بھی کرنا پڑے گا, اور کچھ نہ کچھ ایسا بھی کرنا پڑے گا جس سے لوگوں کو ریلیف ملے. تو یہ امتحان ہے ہماری وزارت خزانہ کا, ہمارے معاشی ماہرین کا, جو فی الحال تو ناکام جا رہے ہیں. شاید ہو سکتا ہے کہ اگلے 1 سال 1.5 سال میں کوئی وہ ایسا کارنامہ دکھائیں کہ لوگ کنونس ہو جائے. فی الحال تو ایسے لگتا ہے کہ PTI کے پاس اس حوالے سے ان کی پورٹلی میں کوئی چیز نہیں ہے. ہم نے ایک بنیادی لیول پر بات تو کر لی, لیکن شہزاد اگر یہی بات کنٹینیو کریں, تھوڑا سا اعداد و شمار کو دیکھیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے جو اہداف سیٹ کیے گئے ہیں, خاص کر ٹیکس ہدف جو بتایا اتنا بڑا 6.1 ٹریلین کا, ریئلسٹکلی دیکھیں تو آئندہ دنوں میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسی کوئی پالیسیز ہوں گی جس سے عوام پر بہت زیادہ, یا عام عوام پر ایٹ لیسٹ بہت زیادہ برڈن نہ پڑے, کوئی میکنزم ان پلیس ہو کہ اس کو صحیح طرح سے ڈیوائیڈ کیا جا سکے؟ دیکھیں یہ اہداف تو پورے ہو جائیں گے, چاہے وہ ٹیکس کلیکشن کا ہو یا پھر معاشی گروتھ کا 5% کے آس پاس, یہ تو اہداف اچیو ہو جائیں گے. اور کیونکہ آپ کی ایگریکلچر گروتھ جو ہے, کراپس آپ کے ہوں, چاہے کاٹن ہو, ویٹ ہو, ان کے نمبرز بڑے اچھے آ رہے ہیں. بٹ جو اس وقت پریشانی والی بات ہے جس پہ آپ بار بار سوال بھی کر رہے ہیں, وہ ہے مہنگائی کا ایلیمنٹ. وہ ان قریب ہوتے ہوئے نظر نہیں آتا. مہنگائی رہے گی اور اسی طریقے سے پالیسیز کے ذریعے, مانیٹری پالیسی کے ذریعے کوشش کی جائے گی کہ اس کو ٹائٹ رکھتے ہوئے مہنگائی کو کم کرنے کی کوشش کی جائے. ہاں ایک البتہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ریلیف کیسے ملے گا, 2 طریقے ریلیف ملنے کے, 2 طریقے ریلیف ملنے کے. ایک تو یہ کہ گلوبل پرائسز اگر نیچے آ جائیں, خاص طور پہ آپ کی تیل کی قیمتیں نیچے آ جائیں, پام آئل کی قیمتیں نیچے آ جائیں, اس سے بڑا ریلیف مل سکتا ہے عوام کو. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ حکومت نے جو 120 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا ہے, جو احساس پروگرام ہے, اس کے ذریعے آپ لوگوں کے گھر تک سستا راشن پہنچائیں, یا گھر تک نہیں, وہ سستا راشن لینے کی اپارچونیٹی ہے ان کے پاس, جو بھی آپ ایپ کے ذریعے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا آپ ان کو احساس پروگرام کے ذریعے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کریں. یہی طریقے ہیں. اس کے علاوہ تو حکومت کے پاس اور کوئی طریقہ ہے نہیں کہ یہ فوری طور پہ پرائسز کم کریں. اچھا, جیسے ایک چیز ہے ٹیکس ہدف 6.1 ٹریلین, ہم نے دیکھا ہے کہ ہماری بہت ساری انڈاکیومنٹڈ جو ہے عوام ہے, آبادی ہے, اس کے لیے کیا میکنزم حکومت نے ان پلیس ڈالا ہے؟ کیونکہ پھر ہم دیکھتے ہیں ہوتا یہی ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکسز لگاتے ہیں جس کا براہ راست جو امپیکٹ ہے وہ نچلی سطح تک جاتا ہے. سو اس سے آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ ٹیکس بیس بڑھانے والی بات ہے, اس کے اوپر کچھ ہو رہا ہے میکنزم؟ یہ بات بالکل درست ہے کہ پاکستان کا ہمیشہ مسئلہ یہ رہا ہے کہ ہماری جو ٹیکس گروتھ ہوتی ہے وہ بھی بیسکلی آپ اسی طبقے کو زیادہ اس پہ دباؤ ڈال رہے ہوتے ہیں, پریشر ڈال رہے ہوتے ہیں, جو کہ آلریڈی ٹیکس پیئر ہوتا ہے. تو ہر حکومت آ کے بات کرتی ہے کہ ہم نے ٹیکس بیس کو براڈن کرنا ہے, بٹ وہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آتا. جب شہباز زیدی صاحب سے انہوں نے کچھ 700 ارب روپے کے ایسے ٹیکسز متعارف کروائے تھے جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ حد تک ٹیکس بیس جو ہے براڈن ہوا تھا, آپ کے فائلرز میں اضافہ ہوا تھا, بٹ ابھی بھی اگر دیکھا جائے تو وہ بہت کم ہے. اس کو تیزی سے بڑھانے کی ضرورت ہے. بیسک پرنسپل یہی ہے کہ جو جتنا زیادہ کمائے گا وہ اتنا زیادہ ٹیکس دے گا. یہ پرنسپل ہے جس پہ آپ کو آنے کی ضرورت ہے. ہم اس پہ پوری طریقے سے کامیاب نہیں ہوئے. ٹھیک ہے جی, ہمیں اجازت دیجیے. ہمارے تمام پینلسٹ یہ سمجھتے ہیں مہنگائی حکومت کے لیے واحد اور سب سے بڑا مسئلہ ہے, لیکن اس مسئلے کے اوپر حکومت کس طرح سے یا تو قابو پاتی ہے, عوام کو کچھ حد تک ریلیف دیتی ہے, یا پھر عوام کو یہ سمجھا پاتی ہے کہ ان کے گریٹر بینیفٹ کے لیے جو اقدامات ہیں وہ لیے جا رہے ہیں, اس کے اوپر کیسے کام ہوتا ہے. آنے والے دنوں میں اس کا بھی جائزہ لیجیں گے. اجازت دیجیے گا, فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.